الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلاً ومن كفر فإن الله غني عن العالمين عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قابل صد تکریم معزز بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو، گزشتہ ہفتے جس حدیث کو میں نے خطبے میں پڑھا تھا اسی حدیث کو آج بھی میں نے خطبے میں پڑھا. اس حدیث کے تحت میں نے چند باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کی تھی کہ اسلام کی بنیاد اور اسلام کا فاؤنڈیشن پانچ چیزوں پر رکھا گیا ہے. اس میں سے پہلی چیز تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اس کے بعد چار عبادتوں کا ذکر ہے، نماز، زکوٰۃ، حج اور روزہ. گزشتہ میں عرض کر چکا کہ یہ چاروں عبادتیں ایسی ہیں کہ پہلی دو عبادتیں جمالی ہے تو دوسری دو پہلی دو عبادتیں جلالی ہے، دوسری دو عبادتیں جمالی ہے. اس پر کافی گفتگو ہمارے سامنے ہوئی کہ پہلی دو عبادتیں ایسی ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلال تپکتا ہے، اور دوسری دو عبادتیں ایسی ہیں کہ جس میں رب العالمین کا جمال تپکتا ہے. اور اس میں کچھ باتیں میں عرض کر کا کہ نماز، کہ اگر کوئی بندہ بھول سے بھی بات کر لے تو اس کی نماز ختم ہو جاتی ہے. اس میں کافی مثالیں آپ حضرات کے سامنے میں عرض کر چکا. اس کے بعد زکوٰۃ، کہ جو بندہ ایک پیسہ بھی باقی رکھتا ہے زکوٰۃ کی ادائیگی میں تو اس کا باقی مال بھی خراب ہو جاتا ہے، اور کل قیامت کے دن زکوٰۃ جانوروں کی جس نے ادا نہیں کی ہوگی تو آدمی کو سلا کر کے جانور اس کے اوپر سے چلائے جائیں گے. بہت ساری باتیں اس پر بھی عرض ہو چکی. دوسری دو عبادتیں جو ہیں وہ جمالی ہے، ایک روزہ اور ایک حج بیت اللہ. جمال اس اعتبار سے
کہ بھول سے اگر کسی نے کھا لیا روزہ یاد نہیں رہا تب بھی کہا کہ جا تیرا روزہ ہو گیا، اور رب العالمین نے کہا روزے کا بدلہ میں خود دوں گا۔ اور حج یہ بھی ایک عاشقانہ عبادت ہے کہ اس کے متعلق بھی رب العالمین نے یہ حکم دیا کہ اگر کوئی حج کر لے تو اس کی زندگی پر کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو یہ دوسری دو عبادتیں جمالی ہیں، روزہ عشق کی ابتدا ہے اور حج یہ عشق کی انتہا ہے جہاں پر اینڈ ہوتا ہے۔ اس طور پر کہ اگر کسی بندے کو کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ محبت میں کھانا پینا بھی چھوڑ دیتا ہے اور بھوکا پیاسا رہنے کو قبول کر لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے، اور پھر اخیر میں وہ اس حد تک محبت میں آگے بڑھتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح میرے معشوق کی مجھے ملاقات ہو جائیں تو وہ اس کی طرف میں لگ جاتا ہے۔ روزے میں بندہ بھوکا پیاسا رہتا ہے اپنے رب کی محبت میں، کوئی دیکھنے والا نہیں، پھر بھی وہ نہ پانی پیتا ہے نہ کھانا کھاتا ہے، اور وہ محبت کا اور اللہ تبارک و تعالی کی محبت کا، عشق کا اور ایمان کا نور اس کے دل میں ایسی جگہ پکڑ لیتا ہے کہ اب وہ سوچتا ہے کہ کہیں میرے رب کی ملاقات ہو جائے۔ اب چونکہ دنیا میں محبت دیدار اللہ تبارک و تعالی کا پوسیبل نہیں ہے، ہو نہیں سکتا، تو اللہ تبارک و تعالی نے کعبۃ اللہ کی زیارت اپنا گھر بنایا کہ وہاں جا کر کے بندہ اپنے دل کو تسلی دے لیتا ہے۔ تو رمضان کے بعد کے جو مہینے ہیں وہ حج کے مہینے کہلائے جاتے ہیں کہ آدمی اب جو نور پیدا ہوا، اس کے دل میں جو طرب پیدا ہوئی، جس کے پاس استطاعت ہے، طاقت ہے، اس کی جسمانی طاقت ہے، پیسوں کی طاقت ہے، وہاں پہنچنے کا جو خرچہ ہے، توسہ ہے، سب کچھ ہے، تو اس کو اس میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، وہ اپنے رب کے گھر کی زیارت کر لیں، وہاں کا طواف کر لیں۔ یہ حج ایسی عبادت ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے اس کا سلسلہ جاری اور ساری ہے۔ پہلا حج ہندوستان سے ہوا ہے، چونکہ حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں آئے تھے، 1000 سفر کیے ہیں حضرت آدم علیہ السلام نے ہندوستان سے، 700 سفر عمرہ کے لیے اور 300 سفر آپ کے حج کے لیے یہاں ہندوستان سے ہوئے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام جب حج سے فارغ ہوئے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت معجم کبیر میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب فارغ ہوئے حج سے، اللہ تبارک و تعالی سے کہنے لگے، رب ہر چیز کا تو کوئی بدلہ دیتا ہے، میرے حج کا کیا بدلہ ہے؟ میں نے حج کیا، طواف کیے، کیا بدلہ دے گا؟ رب العالمین نے فرمایا کہ آدم تیری بخشش ہو گئی، تیری مغفرت ہو گئی، اور سن، قیامت تک تیری اولاد میں سے جتنے بھی لوگ یہاں آئیں گے، حج کریں گے، طواف کریں گے، جو بھی آئے گا ہر ایک کی مغفرت کر دی جائے گی اس عمل کے سلے میں۔ اور یہ بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دوسری روایتیں بھی اس سلسلے میں ہے کہ کوئی بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کعبۃ اللہ کا حج کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسا گناہوں سے پاک کر دیتے ہیں جیسا کہ آج اس کی ماں نے اس کو جنا ہے، آج اس کی پیدائش ہوئی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اگر استطاعت اور طاقت دے رکھی ہے تو ہمیں اس سلسلے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، لیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ اس سال، آئندہ سال اللہ تبارک و تعالی نے اس پر بے نیازی کا اظہار کیا ہے کہ اگر حج فرض ہو چکا ہے تو تم کر لو، ورنہ اگر تم انکار کرتے ہو تو اللہ تبارک و تعالی تمہارا محتاج نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ جس آدمی پر حج فرض ہو چکا اور وہ باوجود طاقت کے حج کو نہیں جاتا ہے، اور ایسی حالت میں اگر وہ مر جاتا ہے، انتقال ہو جاتا ہے، تو وہ یہودی ہو کر مرتا ہے یا نصرانی ہو کر کے مرتا ہے۔ اگرچہ علماء نے اس روایت کے متعلق کہ انکار کے ساتھ اس کو لاگو کیا ہے
کہ اگر کوئی انکار کرتا ہے تو کافر ہو جاتا ہے، ورنہ اگر کوئی انکار نہیں کرتا تو وہ کفر تک نہیں پہنچتا۔ لیکن ہمیں غفلت اور سستی کی وجہ سے اس معاملے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، ورنہ رب تبارک و تعالی اسباب کا بھی محتاج نہیں ہے۔ اگر تمہارے دل میں طرف ہے، وہاں جانے کی تمنا ہے، بندہ رب سے محبت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں، آسانیاں مہیا کر دیتے ہیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ان کی مجلس میں ایک آدمی آیا، آ کر کے کہنے لگا، حضرت حج کو جانے کو دل چاہتا ہے، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہے۔ تم مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگ گڑ گڑ کر دیکھنے لگے، جب تیرے پاس طاقت نہیں ہے تو تجھ پر حج فرض نہیں ہے، اب تو کیوں یہاں آیا کہ میں حج کو جانا چاہتا ہوں؟ اس بندے نے کہا، میری طرف ہے اگرچہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں آپ سے تو کوئی سوال نہیں کرتا، میں تو حضرت سے یہ بات عرض کرتا ہوں۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے ایک درہم اپنی جیب سے نکالا اور درہم اس کے ہاتھ میں رکھ دیا اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ یہ بندہ تیرے گھر کی زیارت کرنا چاہتا ہے، اس کے سفر کو آسان فرما دے، اس کی راہیں کھول دے۔ دعا کرنے کے بعد حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، جاؤ راستے پر کھڑے ہو جاؤ، جہاں سے حج کے قافلے گزرتے ہیں آپ وہاں کھڑے رہو، کسی قافلے کے ساتھ ہو جانا۔ وہ آدمی کھڑا رہا راستے میں، قافلے جا رہے ہیں حج کے لیے، اور ایک قافلہ جا رہا تھا، قافلہ والوں میں سے ایک آدمی نے پوچھا کہ آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ کہا کہ مجھے حج میں جانا ہے۔ کہا چلو ہمارے ساتھ، ایک سواری ہمارے پاس زائد ہے، زیادہ ہے، ہمارا ایک آدمی بیمار ہو گیا تو اس نے حج کو ملتوی کر دیا، آپ ہمارے ساتھ ہو جائیں، بیٹھ جائیے۔ چنانچہ سواری دی گئی اور کہا چلو حج کو جاتے ہیں۔ بیچ راستے میں قافلہ والوں نے اس کی بہت خدمت کی، کرتے رہے، کھانے کا خیال رکھتے، سب کچھ۔ بعد میں ان کو پتا چلا کہ تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی مجلسوں میں اٹھنے بیٹھنے والا آدمی ہے، تو اور زیادہ عزت ان لوگوں کے پاس ان کی بڑھ گئی۔ حج سے فارغ ہوئے، کعبۃ اللہ کی زیارت کی، مدینۃ المنورہ روضہ اقدس کی بھی زیارت کی۔ زیارت کے بعد جب واپسی کا وقت آیا، ان لوگوں نے کہا کہ اب آپ کو گھر کے لیے کھجور وغیرہ کی ضرورت ہے۔ ان لوگوں نے اپنے پیسوں سے اس مہمان کو کھجور اور ساری چیزیں دلوا دی، ضرورت کی چیزیں۔ واپس آیا، حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچا، وہ درہم نکال کر کے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو دیا کہ حضرت ایک روپیہ خرچ کیے بغیر میں حج سے واپس آ چکا۔ اگر دل میں طرف ہو تو آدمی بغیر پیسے کے بھی وہاں جا کر کے آ جاتا ہے، اور اگر آدمی کے پاس پیسے ہیں لیکن تکبر اور گھمن دکھلاتا ہے، وہاں جانے کی طرف اور دل میں خیال نہیں رکھتا، تو وہ آدمی محروم رہتا ہے۔ حیدرآباد کا ایک واقعہ لکھا ہے، ناقابل یقین سچے واقعات، اس میں ایک بات لکھی ہے کہ حیدرآباد کا ایک آدمی کہ جس کے اوپر حج فرض ہو چکا تھا، لوگوں نے اس کو کہا، ترغیب دی کہ آپ حج کو جائیں، آپ کے اوپر حج فرض ہو چکا ہے۔ اس بندے نے کہا، یار میرے پاس وقت نہیں ہے۔ کہا کہ تو کم از کم تیرے پاس اتنی طاقت ہے، تو اکیلا جا کر کے واپس آ سکتا ہے، یہ حج کے جو پانچ دن ہیں وہ پانچ دن تو وہاں پہنچ جا، جب پانچ دن پر تیرا حج ختم ہو جائے تو تو واپس آ جانا۔ کسی نہ کسی طریقے سے وہ آدمی تیار ہوا۔ لوگوں نے کہا کہ آپ جا رہے ہیں، یہاں آپ کا کام ہے۔ کہا کہ کیا کریں، یہ لوگ ضد کر رہے ہیں، تو چلو جا کر کے آتا ہوں۔ چنانچہ وہ وہاں پہنچا، کعبۃ اللہ کے پاس۔ کعبۃ اللہ کے پاس پہنچا تو اس کو کپکپی طاری ہو گئی، بے چین ہو گیا، پریشان ہو گیا کہ مجھے تو یہاں جی نہیں لگتا، جلدی سے مجھے حیدرآباد پہنچا دو۔ چنانچہ حج بھی نہیں کیا، نہ طواف کیا، کچھ بھی نہیں کیا، یہاں حیدرآباد اس کو واپس لایا گیا۔ اور حیدرآباد وہ جاتے جاتے کہتا تھا کہ میں جاتا رہا ہوں، لیکن ایک ڈاکٹر کے پاس دوائی کے لیے پہنچا کہ آپ اتنی دعا کر دیں کہ میری موت حیدرآباد میں نہ آئے، کہ میری موت مکہ مدینہ میں نہ آئے، میری موت یہاں حیدرآباد میں ہو۔ کہا کہ لوگ وہاں مرنے کی تمنا کرتے ہیں اور تو
وہاں مرنے کی تمنا سے رکتا ہے، آخر کیا وجہ ہے؟ کہا کہ بس بس مجھے یہاں مرنا ہے، وہاں نہیں مرنا ہے۔ کہا کوئی حرج نہیں، کیا کریں گے؟ وہ آدمی گیا حج کو پہنچا، لیکن وہاں پر اس کو کپکپی تاری ہو گئی، بے چین ہو گیا، حیدرآباد لے آئے۔ حیدرآباد آنے کے بعد 2 دن کے بعد اس بندے کا انتقال ہو چکا۔ خلاصہ کلام یہ کہ ومن کفر، اگر آپ انکار کرتے ہیں یا حق سے رک جاتے ہیں، حج کرنے سے انکار کرتے ہیں، آگے پیچھے کرتے ہیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، تو تمہارا اللہ، تمہیں پیدا کرنے والا، تمہیں رزق دینے والا رب، وہ بے نیاز ہے، وہ محتاج نہیں ہے کسی کا۔ اللہ تبارک و تعالی اگر کسی سے ناراض ہوتے ہیں تو اس سے سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں، اس سے اپنے گھر کی محبت چھین لی جاتی ہے، ایسا نہ سمجھیں، ورنہ رب کافر کو بھی لقمہ دیتا ہے، خنزیر کو بھی کھانا کھلاتا ہے، جانوروں کو بھی کھلاتا ہے، کتوں کو بھی کھلاتا ہے، ہر مخلوق کو وقت پر کھانا پہنچاتا ہے۔ اگر وقت ہونے پر حج کی توفیق نہیں ہوتی، وقت ہونے پر نماز کی توفیق نہیں ہوتی، سجدہ کرنے کو دل نہیں چاہتا، تو آپ اپنے رب سے کہیں، اے اللہ تو مجھ سے ناراض ہو گیا ہے، مجھے سجدے کی توفیق نہیں ملتی۔ رب ناراض ہوتا ہے تو سجدے کی توفیق چھن لی جاتی ہے۔ سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ نے 70 مرتبہ کعبۃ اللہ کے حج کیے، ہر حج کو جاتے، حج کو جاتے وقت وہاں دعا کر کے آتے، اے اللہ میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے یہاں کی جگہ سے محروم نہ کرنا۔ 70 مرتبہ حج کر کے واپس آئے، اور 70ویں مرتبہ جب انہوں نے حج کیا تو انہوں نے دعا نہیں کی کہ اب دعا نہیں کرنا ہے۔ 70 حج ہو چکے، اس کے بعد جس سال دعا نہیں کی اس سال ان کا انتقال ہو چکا۔ علی ابن موفق فرماتے ہیں کہ میں نے 7 حج کیے ہیں، 7 مرتبہ حج کے سفر کے لیے میں نکلا ہوں، 7 مرتبہ حج کے لیے روانہ ہوا، 1 مرتبہ خیال آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بار بار اپنے گھر کی زیارت کے لیے بلایا ہے، کہیں میرے حج مردود تو نہیں کیے جاتے، میرے حج قبول بھی ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، یہ سوچ رہے تھے۔ کعبۃ اللہ کے طواف سے فارغ ہو کر کے 7ویں حج میں، اتنے میں ان کی آنکھ لگ گئی، سو گئے، الہام ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل میں بات ڈالی، علی ہم آپ اپنے گھر میں کسی پرائے کو لے جاتے ہیں یا جس کو آپ نہیں چاہتے اپنے گھر کا دروازہ دکھاتے ہیں؟ کہا کہ نہیں۔ کہا کہ آپ ایسے آدمی کو جو اچانک ملا، آپ بس اس کو راستے سے ملاقات کر کے روانہ کر دیں، ہم آپ کو بار بار اپنے گھر پر بلا رہے ہیں، یہ تیری عبادت کی قبولیت کی نشانی ہے کہ تیرا رب تیرے حج کو قبول کرتا ہے، تیرا رب تیری نمازوں کو قبول کرتا ہے۔ اگر توفیق نہیں ہوتی، بار بار ہم ٹالتے رہتے ہیں، 1 سال ہو گیا، کتنے لوگ ہم میں سے ایسے ہیں جن کے اوپر حج فرض ہو چکا ہے، لیکن اس خیال پر کہ بچوں کی شادی کے بعد ہم حج کے لیے روانہ ہوں گے۔ کتنے لوگ ایسا کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا کچھ ابھی کام کاج باقی ہے اور ہم بڑھاپے کو پہنچنے کا انتظار کرتے ہیں۔ کتنے لوگ ماں باپ کا حج نہیں ہوا، اس انتظار میں ہیں۔ یاد رہیں، جس آدمی پر حج فرض ہو چکا اور والدین پر، ان کے ماں باپ پر حج فرض نہیں ہوا، تو وہ ان کا انتظار نہ کریں، وہ اپنے حج کے لیے روانہ ہو جائیں۔ اور بچوں کی شادی کے مسئلے کو ایسا نہیں کہ پہلے شادی ہو جانی چاہیے بعد میں حج کرنا ہے، یہ شادی کا مسئلہ تو ہم نے مشکل کر دیا، ورنہ شادی میں مہر کے علاوہ کوئی خرچہ ہی نہیں ہے، اس کی وجہ سے حج میں تاخیر نہیں ہو سکتی۔ خطبات فقیر میں شیخ ذوالفقار نے ایک بات لکھی ہے کہ کراچی کا ایک آدمی بہت بڑا تاجر تھا، اس کے پاس اتنے پیسے تھے کہ روزانہ عمرہ کے لیے جا سکتا تھا، روزانہ واپس آ سکتا تھا، اتنے پیسے تھے۔ بڑی ضد کر کے لوگوں نے اس کو کہا کہ بھائی حج تجھ پر فرض ہو چکا ہے، کعبۃ اللہ کا حج کر لے چل۔ کسی نہ کسی طرح اس کو تیار کیا، ٹکٹ بن گیا آنے جانے کا، ویزا آ گیا، بندے نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جس دن اس کو جانا تھا، اس کے 2 دن پہلے اس کا کوئی آدمی تاجر اس کا ساتھی آیا اور آ کر کے کہنے لگا آپ حج کو جا رہے ہیں؟ کہا کہ جی۔ کہا کہ آپ وہاں جائیں گے، وہاں کوئی تجارت اور بزنس تو کریں گے نہیں، حج تو اس سال نہیں تو آئندہ سال بھی ہو سکتا ہے، یہاں بہت سارے کام پڑے ہیں،
بہت سارا تجارت کا نقصان ہو جائے گا، اب کیا کرتے ہیں، اس کو ملتوی کر دیں۔ کہا کہ ٹھیک ہے چلو آپ کہتے ہیں تو اس کو ملتوی کر دیتا ہوں آئندہ سال تک، کیا آئندہ سال کر لوں گا۔ اتنے میں تاریخ آ گئی، وہ قافلہ جن کے ساتھ اس کو جانا تھا وہ قافلہ روانہ ہو چکا۔ اب وہ قافلہ جس تاریخ کو واپس آنا تھا تو وہ تاریخ کو وہ قافلہ واپس آیا، اور اس کے دو دن کے بعد، یہ تو حج کو نہیں گیا، اور دو دن کے بعد اس آدمی کا انتقال ہو چکا۔ اگر وہ جاتا تو حج کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوتا، بغیر حج کے دنیا سے رخصت ہوا۔ خلاصہ کلام یہ کہ جب دل میں تڑپ نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالی بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ اپنے رب کے سامنے دعا مانگے، اس کے سامنے گر گرائیں، اللہ میرا کون سا گناہ ہے کہ تو تیرے در سے مجھے دور لے جا رہا ہے، تیرے گھر کی توفیق مجھے کیوں نہیں ہوتی، کون سے گناہ کی وجہ سے یہ کام میرے رکے ہوئے ہیں، میں مسجد تک نہیں آ سکتا، میں کعبۃ اللہ تک نہیں آ سکتا۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے، سارے اسباب سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ بنانے والے ہیں۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ دوپہر کے وقت میں باہر نکلے، دیکھا کہ ایک آدمی کی دونوں ٹانگیں کٹی ہوئی ہے، وہ آدمی اپنے ہاتھوں کے سہارے اپنی بیٹھک کے بیٹھک کے بل وہ گھسیٹ کر کے جا رہا ہے۔ پوچھا کہ اتنی دوپہر کی سخت گرمی میں تو آدمی کہاں جا رہا ہے؟ اس بندے نے کہا میں حج کے لیے جا رہا ہوں۔ کہا کہ ایسا؟ کہا کہ ہاں اس طریقے سے حج کو جاؤں گا۔ کہا کہ آپ رک جائیے، میں آپ کے لیے سواری کا انتظام کر دیتا ہوں۔ تو اس بندے نے کہا مالک میں تو آپ کو بڑا عقل مند سمجھتا تھا، آپ تو بڑے بے وقوف نکلے، جس خدا کو جس کا خدا ناراض ہو، جس بندے سے جس کا آقا ناراض ہو اس کے غلام سے، تو وہ کہیں سواری پر جاتا ہے، میرے رب کو منانے جاتا ہوں، سواری پر نہیں جا سکتے، بس میں تو ایسے ہی جاؤں گا۔ اور وہ روانہ ہوتے چلے گئے۔ کہا کہ آپ دو تین گھنٹے سخت گرمی میں گھر پر آرام کر لیں، اس کے بعد آپ نکل جانا۔ کہا کہ نہیں، آپ لوگ تو پیروں والے ہیں اور آپ چل سکتے ہیں، میں چل نہیں سکتا، مجھے تو اس طریقے سے وہاں کے سفر کے لیے جانا ہے۔ تو وہ آدمی اس طریقے پر کعبۃ اللہ کے حج تک پہنچا۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اتفاق ہوا کہ جس سال وہ حج کو پہنچا اس سال مجھے بھی حج کی توفیق ہوئی، مجھے بھی اللہ نے حج کے لیے بلا لیا۔ میں حج کو پہنچا، میں نے دیکھا کہ سب لوگ حج سے فارغ ہو کر کے شیطان کی جگہ پر کنکڑیاں مار رہے تھے، اور اس وقت کچھ لوگ جمع تھے۔ میں نے پوچھا یہ لوگ کیوں جمع ہے، کیا ہوا؟ اس نے میں کسی نے کہا ایک نوجوان ہے جس کے دونوں پیر کٹے ہوئے ہیں، وہ بندہ دعا کر رہا ہے۔ میں سن رہا کہ وہی نوجوان ہے جو میری آنکھوں کے سامنے سے گزرا، وہ اللہ سے کہہ رہا تھا اے اللہ لوگوں نے تو حج سے فارغ ہو کر کے اپنی قربانیاں پیش کر دی، میرے پاس، میں غریب بندہ ہوں، میرے پاس تجھے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، قربانی پیش کرنے کے لیے اللہ تیرے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میری قربانی قبول کر لے۔ آنکھ کھینچی اور اس بندے کا انتقال ہو چکا۔ طرف ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب کے بغیر بھی پہنچا دیتے ہیں، اور اگر آدمی اپنے پیسوں پر تکبر کرتا ہے، گھمن کرتا ہے، اللہ اس کو محروم کر کے رکھ دیتے ہیں۔ چند ساتھی عمرہ کے لیے تشریف لے گئے، عمرہ میں پہنچے رمضان میں، تو رات کے وقت میں سب لوگ جمع ہوئے، کہا کہ ہم یہاں حج کے لیے عمرہ کے لیے پہنچے ہیں، صبح سحری بھی کرنا ہے، افطاری بھی کرنا ہے، چلو ہم مشورہ کر لیتے ہیں سحری افطاری کا کیا انتظام کریں گے۔ تو اس بندے نے کہا جو مالدار تھا، اس نے کہا جیب میں پیسے ہیں اس میں کیا مشورہ، ہر ایک آدمی اپنی اپنی تیاری کر لیں گے، اس میں کسی مشورے کی کیا ضرورت ہے۔ بار بار اس کو بلاتے رہے، وہ بار بار انکار کرتا رہا۔ صبح کے وقت میں ان میں کا ایک ساتھی طواف چل رہے تھے، دوپہر کے وقت میں طواف کے دوران دیکھا کہ ایک آدمی بے ہوش گرا پڑا ہے، اس کے جسم میں کوئی طاقت نہیں ہے، دیکھا کہ تو ہمارا آدمی ہے، اس کو جا کر کے پوچھا تجھے کیا ہوا، تیری کون سی پریشانی ہوئی کہ تو سو پڑا؟ کہا کہ کیا کریں، صبح کے وقت میں سحری خریدنے کے لیے نکلا تو سحری کی دکانوں پر لائنیں لگی ہوئی تھی، اور میں بھی سحری خریدنے کے لیے پیسے لے کر کے دکان پر گیا،
اب بغیر نمبر کے کوئی دیتے نہیں تھے، نمبر کے ساتھ دے رہے تھے، ایک دکان دوسری دکان، لیکن کسی دکان پر مجھے جلدی نمبر نہیں آیا۔ جس وقت میرا نمبر آیا اس وقت سحری کا وقت ختم ہو گیا، بغیر سحری کیے میں نے روزہ رکھا، جسم میں کوئی طاقت نہ رہی اور کمزوری کی وجہ سے میں گر پڑا ہوں۔ تیرا رب کہتا ہے اے بندے تو تیرے پیسوں پر گمن کرتا ہے، میں چاہتا تو تجھے سحری کرواتا، میں نہیں چاہتا ہوں تو تیرے منہ میں کوئی لقمہ بھی نہیں جا سکتا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے اگر طاقت دے رکھی ہے تو حج کو ملتوی نہ کریں، جلدی سے اپنا، اگر اس سال جا سکتے ہیں تو اس سال کے لیے روانہ ہو جائیں، اگر اس سال نہیں تو جلدی سے جلدی اپنے حج کی تیاریاں کریں۔ جتنے کام آدمی کو جتنی رکاوٹیں ہیں وہ تمام رکاوٹوں کا جواب اللہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حدیث میں بیان کر دیا کہ اگر کوئی آدمی کہتا ہے میرے پیسے خرچ ہو جائیں گے، میں غریب بن جاؤں گا، کہا کوئی حاجی آج تک غریب نہیں بنا، حج کرو مالدار بن جاؤ، یہ تیرا مسئلہ ہے۔ اگر کوئی بندہ کہے میرے کام رہ جائیں گے اگر میں حج کو چلا گیا، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اپنے حج کی وجہ سے حج کو روک دیتا ہے اور اپنے کاموں کو کرتا ہے کہ میرے کام پڑے، وہ حج سے لوگ واپس آ جائیں گے لیکن اس کا کام پورا نہیں ہوا ہوگا، یہ بہانے ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا بہانوں کو چھوڑے، رب تمہاری دل کی بات کو جانتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی طرف اگر موقع ہے، پیسے دیے ہیں، طاقت دی ہے، تو وہاں کی تیاریاں شروع کر دیں۔ اور اسی سلسلے میں ہمیں نماز کے سلسلے میں بھی سوچنا ہے کہ اگر توفیق نہیں ملتی نماز کی تو اپنے رب سے توبہ کرنا چاہیے۔ باقی باتیں انشاءاللہ آئندہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔